आयत नंबर 23 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल कह दीजिए, फरमा दीजिए। इस आयत में यानी कुल का मैंने कुरान मजीद में जहाँ भी आए तो आप सल्लम को मुखातब किया जाता है, ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए। हुआ वही है, अल्लाजी जिसने अंशाकुम पैदा किया तुम्हें, वाजाला और बनाए, लकुम तुम्हारे लिए, समा कान, यानी समा का मैंने होता है सुमात सुनना, यानी इसका मैंने अरबी में होता है समा कान, वल अबसारा और आंखें, वल अफईदा और दिल, कलीलम बहुत कम है तुम में से, मा तशकुरून जो शुक्र अदा करते हैं। तो फिर देखें, कुल कह दीजिए, हुआ वही है, अल्लाजी जिसने अंशाकुम पैदा किया तुम्हें, वजाला और बनाए, लकुम तुम्हारे लिए, असमा कान, वल अबसारा वा का मैंने और अल अबसारा आंखें, वल अफईदा और दिल, वही है जिसने तुम्हें पैदा किया, तुम्हारे लिए कान बनाए और आंखें और दिल बनाए, कलीलम बहुत कम, माँ बहुत कम, कलीलन का माना बहुत कम, कलीलम बहुत, माँ तशकुरून जो बहुत कम जो तुम में से शुक्र अदा करते। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम आप फरमा दीजिए कि वही है जिसने तुम्हें पैदा किया और तुम्हें कान, आंखें और दिल बनाए, और तुम में से बहुत कम है जो उसका शुक्र अदा करते हैं। तो इस आयत का बामुहावरा तर्जुमा देख लीजिए। आप सल्लम इनसे कह दीजिए कि अल्लाह ही है जिसने तुम्हें पैदा किया, वजाल लकुम समा वल अबसारा जिसने तुम्हारे कान बनाए, वल अबसारा और आंखें दी, वल अफईदा और तुम्हारे दिल बनाए, कलीलम बहुत कम है, मा तशकुरून जो तुम में से शुक्र अदा करते हैं। ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, अल्लाह ही है जिसने तुम्हें पैदा किया और तुम्हारे कान, आंखें और दिल बनाए, मगर तुम बहुत कम ही शुक्र अदा करते हो। तो इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ताला ही ने तुम्हें पैदा किया, तुम्हें कान, आंखें, दिल अता किए। अब पैदा करने का शुक्र तो ये था कि सिर्फ उसी की इबादत करते, जबकि कान, आंखें, दिल अता फरमाने का शुक्रिया अदा करते, उन्होंने वही इस्तेमाल करते जहाँ पर जिन्हीं नेमतों को अल्लाह ताला ने यूज़ करते हुए अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते, जो इन आँखों को अल्लाह ताला ने अता किया, जिस दिल को अल्लाह ताला ने और जिस कानों को अता किया, हम इन तीनों नेमतों का इस्तेमाल अल्लाह ताला की रज़ा के लिए करते हैं। इसके ज़रिए उसकी खुशनुदगी का उसकी खुशनुदगी और उसकी रज़ा का रास्ता तलाश करते, मगर तुमने ना कानों का हक अदा किया, ना कानों से कोई सच्ची बात सुनी, ना कोई अच्छी बात सुनी, कोई कुरान और हदीस की बात सुनी, ना तुमने आंखों से देखकर अपनी प्रीवियस कौमों से इबरत हासिल की, ना तुमने अपनी आंखों से देखकर अपनी कायनात की तरफ देखा कि वाकई कोई ज़ात ऐसी है, ना तुमने अपने दिल में तौहीद को समझने की कोशिश की। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वही ज़ात जिसने तुम्हें पैदा भी किया, तुम्हें खान अता किए, तुम्हें आंखें अता की और तुम्हें दिल अता किए, लेकिन मगर तुम में से बहुत कम है जो शुक्र करते हैं। अल्लाह ताला ने ये तीनों चीज़ें अता की, इनकी कदर हम आज उनसे पूछें जिनके पास सुनने की सुमात नहीं है, उनसे पूछें जिनके पास आंखों की बिनाई नहीं है और इस दुनिया की रौनकों को देखने के लिए वो तरस रहे हैं, उनसे पूछें जिनका दिल का हार्ट का बाईपास हुआ है, किस कदर मुश्किल में हुआ है। तो जिस चीज़ की इंसान के पास हो उसके उसे उस चीज़ की कदर नहीं होती, बजाय इसके इंसान उससे पूछे जिसके पास वो चीज़, वो नेमत ना हो। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें बड़ी ही तीन नेमतों जो बहुत ही अजीम नेमतें हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने जिक्र किया, ए बंदे मैंने तुझे बनाया, मैंने तुझे कान, आंखें और तुम्हें दिल अता किया ताकि तुम मेरी रज़ा को तलाश करके तुम गौर फिक्र कर सको, तुम तौहीद का रास्ता तलाश कर सको, अपनी आंखों से इबरत हासिल कर सको और तौहीद से अपने दिल से तौहीद को समझने की कोशिश कर सको। अल्लाह ताला ने ये तीन नेमतें इसलिए जिक्र की क्योंकि ये तीनों नेमतें अगर हम देखें इल्म के ज़राए हैं, इनके ज़रिए आदमी हक़ तक पहुँच सकता है कि इन तीनों चीज़ों को आँखों से अपनी बसारत का इस्तेमाल करते हुए अल्लाह ताला की कायनात का मुआयना करे, अल्लाह ताला के जो प्रीवियस निज़ाम है, प्रीवियस कौमों का हाल जो अल्लाह ताला अपने कुरान मजीद में बयान करते हैं, अगर इंसान उसकी तरफ देखे
اس سے عبرت حاصل کرے, یقیناً اپنی ذات کو اللہ تعالیٰ کو پہچان سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کان عطا کیے تاکہ تم حق اور سچ بات کو سن سکو, نیکی اور خیر کی بات تمہارے کانوں میں پڑ سکے اور تم اس پر عمل کر سکو. اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں دل دیا جس دل کے اندر خواہشات کا بھی منبع ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو تمہیں دل دیا تاکہ تم اس کے اپنے دل کے اندر توحید کو سمجھنے کی کوشش کر سکو. بے شمار نعمتیں, تو اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں, اگر انسان اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا شروع کر دے تو دنیا کے سارے سمندر سیاہی بن جائیں اور دنیا کے سارے درختوں کو کاٹ کر قلم بنا دیا جائے, اور انسان اللہ تعالیٰ کے احسانات کو, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا شروع کر دے تو دنیا کی سیاہی ختم ہو جائے گی, درختوں کی کلمیں ختم ہو جائیں گی, ٹوٹ جائیں گی, لیکن انسان اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شمار نہیں کر سکتا. انسان اپنے جسم کے اندر دیکھ لے, انسان اپنے گھرے بان کے اندر اپنے اجزاء کے اوپر ہی غور و فکر کر لے کس انداز سے اللہ تعالیٰ نے اسے پورے بنایا, صحیح سلامت بنایا. اللہ تعالیٰ نے صحت بھی دی, تندرستی بھی دی. میں نے کہا جس طرح انسان کے پاس سب کچھ ہو اسے اس چیز کی قدر نہیں ہوتی. پوچھیں اسے جس کے پاس چلنے کے لیے پاؤں نہیں, پوچھیں اسے جس کے پاس آنکھوں کی بینائی نہیں, پوچھیں اسے جس کے پاس ہاتھوں کو پکڑنے کے لیے, کھانا کھانے کے لیے ہاتھ نہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے تمہیں اتنی عظیم نعمتوں سے نوازا لیکن تم شکر ادا نہیں کرتے, بہت کم ہے جو تم میں سے شکر ادا کرتے ہیں. تو یہ آج ہماری آج کی آخری آیت تھی. تو کلیئر ہے سب کو؟ یہ آج ہماری آیت نمبر 20, 21, 22 اور 23, 24. تو آج ہم نے آیت نمبر 23 تک پڑھا ہے. آیت نمبر 23, 22, 21, 20 اور 19. تو اس میں 5 آیات جو ہم نے پڑھی ہیں. کسی کا کوئی بھی ایشو ہے تو اپنا مائک انمیوٹ کر کے پوچھیں. مجھے لگتا ہے یا تو کسی کو نہیں سمجھ آئی یا پھر سب کو سمجھ آ گئی. اب کیا سمجھا جائے؟ وہ سبھی اتنی کلیئر آیا آتا ہے تو پھر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوا اتنا. چلیں انڈائریکٹلی مطلب سمجھانے والے بھی اچھے ہیں. چلیں اگر پھر بھی کسی کا کوئی ایشو ہوا نا, کیونکہ آج میں تھوڑی طبیعت نہیں ٹھیک تھی, بڑی مشکل سے میں نے جلدی جی سر میں ہم پڑھا بہت آگے. زیادہ اتنا کلیئر کر دیا ہے کہ سب کچھ ہی کلیئر ہو گیا. پھر بھی اگر کسی کا کوئی ایشو ہوا نا تو آپ پوچھ لیجیے کریے. اللہ کے قرآن کو سیکھنے کے لیے کوئی آپ کی شرم محسوس نہیں کرنی, ذرا برابر بھی ہیزیٹیشن. ایک بار پوچھیں, نہیں سمجھ آتا 2 بار پوچھیں, گروپ میں پوچھیں, میں انشاءاللہ جب بھی فری ہوا آپ کو بتاؤں گا. تو یہ نہیں سمجھنا کہ میں اتنی بار پوچھوں, لیکن سمجھ جہاں سے نہ آئے فوری اپنا مائک انمیوٹ کریں, ایک آیت پڑھ لیں, اس کی تفسیر سمجھ لیں تو وہ بھی ہمارے لیے کافی ہے. یہ نہیں کہ ہم نے آج ہی سارا پڑھ لینا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت میں نے یہ الفاظ پڑھے ہیں کہ انہوں نے 2.5 سال میں صرف سورۃ بقرہ پڑھی. 2.5 سال میں, یعنی 2.5 ایئرس, 2.5 سال میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف سورۃ بقرہ کو مکمل کیا. کسی پوچھنے والے نے پوچھا, عمر فاروق تم نے 2.5 سال لگا دیے اس سورۃ بقرہ کو مکمل کر دے؟ تو امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے 2.5 سال میں اس سورۃ بقرہ کو کمپلیٹ کیا. میں قرآن کی ایک آیت کو پڑھتا تھا, اس کو سمجھتا تھا, اس کو یاد کرتا تھا, اس کا حفظ کرتا تھا, اس کے معنی اور مفہوم کو سمجھتا تھا, اور میں اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرتا تھا. جب مجھے لگتا تھا کہ میں نے اس پہ عمل کرنا شروع کر دیا ہے اور میرا عمل مکمل ہو گیا ہے, تب میں قرآن کی اگلی آیت سورۃ بقرہ کی پڑھتا تھا. جب تک مجھے یہ نہیں لگتا تھا کہ میرا عمل مکمل نہیں ہے تو میں قرآن کی اگلی آیت کو نہیں پڑھتا تھا. میں اپنی نمازوں میں اسی کی قرآن کی آیت کو پڑھتا وہ تھا کہ ہر وقت میرے ذہن میں اس کا مفہوم اور معنی کلیئر ہو, تب میں جا کے قرآن کی اگلی آیت کو پڑھتا. تو 2.5 سال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو امیر المومنین تھے, نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی ساتھی تھے, جو ہر وقت نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفلوں میں بیٹھنے والے تھے, اگر انہوں نے 2.5 سال لگا دیے سورۃ بقرہ کی تفسیر کو سمجھتے ہوئے, سورۃ بقرہ کو مکمل کرتے ہوئے, تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم قرآن کے اندر اس کی ڈیپتھ کے اندر جا کے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا احکامات رکھے ہیں, اللہ تعالیٰ کس طرح ہمیں خبردار کریں, کس طرح اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کا شمار کروا کے اللہ تعالیٰ انسان کو احساس دلا رہے ہیں کہ میرے بندے میں نے تجھے اتنا کچھ عطا کیا, میں نے تجھے اتنی نعمتیں عطا کی, پھر بھی تو بھٹکا ہوا ہے, پھر بھی تو دنیا کی خواہشات اور اس عارضی دنیا کی طرف میں پڑا ہوا ہے. تو میں اس لیے کہا تھا کسی کو بھی کوئی بھی میں نہیں سمجھنا تو وہ پوچھ سکتا ہے, گروپ میں پوچھ لے تو یہاں بھی پوچھ سکتا ہے. تو آج ہمارے پاس ٹائم ہو گیا 7:47. تو ابھی ہماری دوسری ایکٹیویٹیز جن میں جو پارٹیسپینٹ رہتے ہیں تو وہ آج ان میں سے
کوئی نہ کوئی اپنا مائک انمیوٹ کرے, آج ہمارے پارٹیسپینٹ کو کوئی اچھی نصیحت کرے 13 منٹ کے اندر. آواز تو آ رہی ہے نا میری؟ یس آ رہی ہے. چلیں, جو پارٹیسپینٹ رہتے ہیں, میم روما آئی تھنک سو پریزنٹ ہیں, تو میم انہیں کال کریں, جو رہتے ہیں پارٹیسپینٹ انہیں کال کریں, یا جو اگر نہیں آنی ہو تو کوئی پریویس پارٹیسپینٹ جنہوں نے آلریڈی کوئی نہ کوئی ہمیں نصیحت کی. جی پریزنٹ ہیں میم, کائنڈلی اپنا مائک انمیوٹ کریں اور ہمیں کوئی پورا اچھی تو لائن جو ہے انہوں نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا. سر نمرہ مقدس اور عائشہ شوکت اور قرۃ العین نے جو ہے وہ ابھی تک پارٹیسپیٹ نہیں کیا ہوا, جو بچے پریزنٹ ہیں ان میں سے. جی 1 بائی 1 اپنا مائک انمیوٹ کریں تو